ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ ਏ ਅਲੀ ਵਾਲਾ, ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ ਏ ਅਲੀ ਵਾਲਾ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚੋਂ ਹਾਂ ਸੁਣ ਲੈ ਸੁਣ ਲੈ ਸੁਣ ਲੈ, ਨਹੀਂ ਉਹ ਭੱਜਦਾ ਏ ਅਲੀ ਵਾਲਾ, ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ ਏ
سكينة إن ناشئة الليل يشد أطوامك فمقيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبديلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو واتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمسلمين أولي النعمة وباهلهم قليلا إن لدينا أنقالا وجحيما وطعاما لا تظلم عذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيفا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعزى فرعون رسولا فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار لما لم تكسوا فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله وخيرا وأعظم أجرا واستغفر الله إن الله غفور رحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا نعبد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا خدم من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك عليهم آمين اللهم صل على سيدنا اللهم انت السلام انت السلام عليك يا سلام تبارك ربنا وتعاليك يا سيد الارجل برنا فتن فاتح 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 تباركنا في فاتح فاتح نبي تبتو فتح فاتح ولا فاتح فاتح رحمة الله العالمين ذات تمام خانوات دا خاندان سبحانه رسول مدد بطل خاندان سرکار دے سارے صحابہ کافی سب اپنے اولیاء کامل خاندان چشت کے بستان نبی قادریہ سرفیہ مجدیہ جازیہ شرولیہ تمام سلاسل تمام اولیاء کامل دی باگے کش کے مولا قبول فرما امین پر غیر عالم بالخصوص بابا جی دی باگے کش کے مولا قبول فرما امین اللہ بابا جی دی فضل درجات نصیب فرما مالک الملک اللہ حاکم الحاکمین اللہ کل شان قدیر اللہ جتنے حضرات تشریف فرما نے تمام حاضرین دے لوائکین متعلقین متوسلین دے فوت دے سب دی روح نوں پاک کرنا قبول فرما ربنا لا تو قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من رحمتك انك انت الوهاب اللہ تم کی شان کریم دی دعوا کر حضرت کاملہ عطا فرما اولیاء کاملین دی معرفت نصیب فرما اولیاء کاملین دا پیار نصیب فرما اللہ ولایت دی معرفت نصیب فرما اللهم نور قلوبنا بالایمان والعرفان والایقان کریم اللہ جنہ ڈیریاں تے جنہ گھراں جنہ ملیاں جنہ بستیاں جنہ داریاں دے اندر حضور دے خاندان دے پیار دی گلاں ہوندیاں نے اللہ ڈیرے آباد فرما اللہ نے ویلیاں رنگ لا اللہ نے شہراں تے ملکاں نوں آباد فرما جتے حضور دے خاندان دے پیار دے صدقے ہوندے نے ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم واوف بد امورنا الی اللہ ربنا وسل لنا امورنا کلھا یا بدیل الجائب بالخیر یا بدیو اللهم اکفنی شرھم بما شئت اللهم نور قلوبنا بالإيمان والإرفان والإيقان قل لا أسألكم علي أجرا إلا المودة في القربى إنما يريد الله ليذهبكم وريسا حديثا ظاهركم تبعيدا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بياض كل ذرة من ألف ألف مرة صلى الله على حبيبه خير خلقه بنور عرشه بدنة فرشه محمد وأهل بيته وعشرته أجمعين رحمة الله اپنا
चलो उन्हें जो क्या ले اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه كما تحب وترضى الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد بهذا الفرد ربنا من العالم الحكيم كريم الله كل مكلام الاخره حتى سوره توحيد عز وجل جل كرم جي فرقان حميد كل مكلام من منت الاسواق تمام دو سواب نجا سوره فاتح جل كرم جي مكتوم شبات اسواق سرگار بھی پاک بارگاہ اندر حدیث تو فضل پیش کر مولا قبول آمین اللہ رحمت اللہ علیہ دے سارشی نے حضور دے اوتی ہوندا ثبوت کر دینے واپس مقابلہ آمین رسول مزن دی پاک بارگاہ تو لے کے آدم اللہ شفاعت سارے نبیوں سارے رسولوں دی بارگاہ درجہ درجہ پیش کرنے مالک مولا رحمت کائنات دا پورا خاندان دا خاندانی سنت طہارت سرکار دے سارے حرم اکبر امہات المؤمنین بنات رسول فرزندان رسول آل رسول اولاد رسول سید کائنات دے تمام وفادار صحابہ انساناں جو جنہ جو ملائکہ آمین سب دی بارگاہ پیش کرنے مولا قبول فرمائے آمین آمین اللہ تعالی تبارک و تعالی اولیاء کاملین خاندان چشتہ دش خان کی بندیا قادریہ سردیہ مجدیہ جاویہ شذوریہ تمام سلاسل تمام اولیاء دی بارگاہ پیش کرنے مولا قبول آمین مالک الملک اللہ تمام حاضرین تشریف فرما نے انہاں دے جتنے عزیز و اقارب فوت ہو گئے سب روحانی دیون پیش کرنے قبول آمین اللہ جنہ واسطے کوئی فاتحہ پڑھنا نہ نے کوئی ہاتھ اٹھا کے تیری بارگاہ سوال کرنا اللہ نہیں رہ گیا اللہ من اللہ آباد سمانہ مسلمانہ جانا کرنا مالک ملک اللہ پر خصوص ہے مذہبی بابی پیش کرنا قبول فرمائے اس درگاہ در رب العالمین جتنے شوق پہنچو گئے موجود ہیں سب نے رفت در جات رسی فرمائے بائلہ اس پاک بری دی بارگاہ تلے کے امیرے کے سلطانے بھی لائے علی بار شفی پاک بارگاہ تک جتنا سلسلہ بھی لائے تھے رب العالمین سارے دوست کتب افتاد و تعداد گیا سب دی بارگاہ درجہ درجہ ثابت اس کے نمونہ قبول فرما اللہ کا تمام حاضرین جے نیک شری حاجات پوری فرما آمین اللہ نے درگاہ ان کے ہم تک آباد فرما اللہ نے دربار کروں لے کتنے سایہ کے سکیں گھوڑیاں اس سے امید نال محمود فرما آمین اللہ جتنا رات شب حضرت بلا رہے کوئی مایوس نہ جائے اللہ تیرے ولی دی بارگاہ اس ولی دی بارگاہ پر کبھی رہ کر دی پاک بارگاہ تک اللہ اولیاء دی معرفت نصیب فرما اللہ تمام بیمار شفائے کاملہ عطا فرما آمین مالک الملک اللہ اکبر الحاکمین اللہ اگر ساڈے اس صاحباں دے تشریف فرما کوئی بیمار ہے سہی سجاد بادشاہ دی جوتی خیرات تقسیم ہو رہی ہے رب العالمین سب بیمار شفائے کاملہ عطا فرما آمین اگر کوئی بے اولاد ہے اللہ کربلا دی ملکہ کائنات جڑی دامن جھاڑ کے اٹھی ہے اللہ اس بیوی دی خالی گود واسطے تمام بے اولادن اللہ دے نبینا تا اللہ اگر کو مظلوم ہے کربلا دے بادشاہ دا واسطہ اللہ ہر ظلم کو معافی نصیب فرما ربنا ات قبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم یا الہی خیر قبل خیر اخر خیر سایر خیر باقی خیر اللہ ملت اسلامی رب العالمین اتحاد و اتفاق کی دور نصیب فرما سیدنا ابن حسین بادشاہ دے بوئے دے مولا حسن بتائی دار دے نور محمد چوکر در بلال العالمین سارے مسلمانوں ایک اور نیک ہونے کی توفیق آمین اللہ عظیم پیشانے کریمی دا واسطہ ہر شر تو ہر فتنے تو ہر آفت تو ہر مصیبت رب العالمین معافی عطا فرما اللہ اس ملک میں اولیاء دی کرامت رب العالمین عبد العباد تک استقامت اور بقا نصیب فرما یا الہی خیر اول خیر آخر خیر ظاہر خیر باطن خیر اللهم ان نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة اللهم ان نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة برلا تمام حاضرین دی جائز نیک شری حاجات پوری آمین رب العالمین اس پورے نگر تے امید محمد دی بارے نصی فرما اور علاج دے تے اور یار خوش کرن دی کوشش کر رب العالمین دے کرم دے اثر رکھ سنیا بادشاہ دا فرما مولا اپنے اس امان دی جگہ نصی فرما ہر شر تو ہر فتن تو بچا رب انا فرمینا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم
اللهم نور قلوبنا بالإيمان والإحسان والإيقاع، اللهم نور قلوبنا بالإيمان والإحسان والإيقاع، اللهم إنا نسألك الحق والعافية في الدين والدنيا والآخرة، يا بديل عجائب بالخير يا بديل، يا بديل عجائب بالخير يا بديل، رب اغفر وارحم، أنت أرحم الراحمين، الله يشجعهم در قبر حشر ميدان محشر بلا تن بننے لے بنے جگہ نصیب فرما اللہ اور یاد نوکر جگہ نصیب فرما اللہ سکی حسین باشر الفاضل نصیب فرما ملکہ کائنات حضرات دے کلی زادے ہون دی توفیق عطا فرما رحمت للعالمین دے خاندان دے پیار رب العالمین دے ہم قبر حشر میدان محشر سید کائنات دی لوے حمد صلی اللہ علیہ وسلم فرما رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیب کا خیر خلق کلہم صلی اللہ حبیبہ خیر خلق ہی نور عرش ہی و نور فرش ہی محمد ولی دا میرے تیرے مولا علی دا جن سنیا نہیں قصیدہ جن سنیا نہیں قصیدہ علی علی دم علی علی حق علی علی دم علی علی اور نبی والا دلی دا ذکر کر رہا تے کی پیار دا علی کل ایمان علی رب دی شان علی وارث اسلام میں علی زہرا دا شوہر علی قوم دا گوہر علی اسلام دا بابا علی علی دم علی علی ان کے باپ دادا کی فضیلت منکروں سے نہ پوچھ مومنوں سے پوچھ جن کے گھوڑے خود رسول بنتے ہیں اللہ مسلم رکھو میرے قریب اللہ ایک بات کو ہم پر یہ سارا سوا پڑھ کر بہت بہت رہے ہیں چوتا مسلم دس بہت بہت یہ بہت سکتا بہتر شد آئے کہ اللہ بہت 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 یا اللہ اس میں لے بانی عبدالغنی شاہ صاحب راجہ عبدالغنی صاحب انہوں نے وائی فرمولا جنت فردوس جا دی انہوں نے قبر روشن تے منور فرمائی انہوں نے قبر جنت یہاں باغا چک باغ بنائی راجہ صاحب نے ختم دا اتمام کیتا ہے میلے دا اتمام کیتا اس دا اتمام کیتا انہوں پائنے دا قبول تا مضبور فرمائی انہوں نے توفیقات رزق سے ربا کری انہوں نے لاکھ پتنا دے آباد و شاد کی جب میرا کریم اللہ اس پاک سکر دی بلکہ دیتا ہے ہر قسم دے شر تے ظلم کو آفتاں بلا کو ہر قسم دے بدامنیاں کو لائیں افسادا کی بچائیں اے درویش دی کھیڈ ہے والے نبی اللہ دے اس شرع مائی تے مدد فرمایا سارا کام عزت تھا انہوں نے خیر ہی ہوئے تے بہتری ہوں آخر پھر میں دعا ہوں گا اس میلے دے بانی راجہ عبدالغنی صاحب انہوں نے وائف جنت فردوس جگہ دی انہوں نے دادا دادی انہوں نے نانا نانی انہوں نے خاندان جو فوت ہو گئے انہوں نے جنت جگہ دی انہوں نے بزرگاں دے سارے انہوں نے اثرات کیا تھے دیان رکھی اللہ مصر اللہ محمد Yeah.
ਪਿੱਛੇ ਰਹਿੰਦਾ ਏ ਪੂਰਾ ਸਾਲ ਯਾਰੋ ਬਾਬੇ ਚਿੱਟੀ ਹੁਣਗਾ ਦੇ ਇੱਥੇ ਹੈ ਸਾਰੇ ਕੋਈ ਹੋਏ ਨੇ ਮਰਦ ਕਮਾਲ ਯਾਰੋ ਢੋਲ ਜਦੋਂ ਵੱਜਦੇ ਦਰਬਾਰ ਉੱਤੇ ਆਸ਼ਕ ਪਾਉਂਦੇ ਮਸਤ ਧਮਾਲ ਯਾਰੋ ਸਾਰੇ ਮਿਲ ਕਰੋ ਦੁਆ ਇਸ ਮਕਵਾਲ ਤੇ ਆਵੇ ਨਾ ਕਦੀ ਜ਼ਵਾਲ ਯਾਰੋ ਸਦਕੇ ਜਾ ਇਨ ਉੱਚਿਆਂ ਤੀਜਨਾ
تمام وفادار صحابہ انسانوں جو جنہ جو ملائکہ جو سب دی باگے بشکر مولا باب سبا تامین اولیاء کامین خاندان چیز تیر بشتان کی منیا قادریہ سبتی جلدیہ جادیہ شکریہ تمام سلاس تمام اولیاء منی باگے بشکر مولا بابا جی سرکار دی پاک بارگاہ تلے کی حضرت امیر کہرہ سلطان ویرات خاتم اولیاء علی باہ شریف پاک بارگاہ تقریب دی جتنی فوج جتنی تیر پیر لوگ تمہدار آدھار یاس نے سب دی بارگاہ درجہ بدہ بشکر مولا Thank you.
ਜਗ ਨੂੰ ਹਟਾਂਗੇ ਨਹੀਂ ਦਲ ਦਾਵੇ ਕੂੜੇ ਇਸ ਜਹਾਨ ਵਾਲੇ ਕਈ ਇਸ ਜਗ ਨੂੰ ਹਟਾਂਗੇ ਨਹੀਂ ਅਕਬਰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਜੇ ਦਿੱਲੀ ਸ਼ਹਿਰ ਅੰਦਰ ਫੇਰੀਆਂ ਵਾਂਗ ਬਨਜਾਰੀਆਂ ਪਾ ਗਏ ਨਹੀਂ ਦੁਸਤਮੇ ਹਿੰਦ ਜੇ ਪਹਿਲਵਾਨ ਹੋ ਗਏ ਡੰਡ ਕੱਢ ਕੇ ਕੰਢ ਲਵਾ ਗਏ ਨਹੀਂ ਰੈਸੀ ਰੱਬ ਦਾ ਨਾਮ ਇੱਕ ਸਦਾ ਜ਼ਿੰਦਾ ਬਾਜੇ ਕੂੜ ਦੇ ਕਈ ਬਜਾ ਗਏ ਨਹੀਂ Thank you.
اللہ الرحمن الرحیم تریاسیواں سالانہ عرس و میلہ بابا جی سفید خان کا کی یاد میں بانی میلہ حاجی راجہ عبدالغنی مرحوم و مغفور زیر سرپرستی راجہ افتخار علی نمبردار صاحب سابق نائب اعظم مکھوال و اہلیہ مہدی مکھوال میری زیر نگرانی جناب حاجی راجہ ذوالفقار علی صاحب راجہ خالد حسین صاحب رئیس اعظم مکھوال راجہ سہل محمود غنی صاحب آزاد میری پیاری ہستی راجہ صدق حسین موگا صاحب راجہ رفیق صاحب مکھوال راجہ گھن فرنی صاحب مکھوال راجہ محمد مرتاز مرتضی صاحب مکھوال راجہ مبین صاحب راجہ حیدر علی فرزند عظمت راجہ غلام علی اور راجہ حیدر علی ایڈوکیٹ صاحب راجہ سمت نتھے راجہ ناصر میرا پیارا کٹکن کا کھلاڑی راجہ محمد افضال حسین مکھوال ملک محمد اسلم ڈوگا صاحب راجہ فیروز علی چیئرمین مکھوال چودھری فضل الرحمان صاحب میرے بزرگ قائد بیدا میں راجہ علی رضا سر صاحبہ یاسر بھٹی صاحب ماجد علی راجہ نزاکت علی چودھری ندیم میں راجہ جاوید راجہ اشفاق راجہ اسد بھٹی راجہ محمد شابیر حیدر غنی مولوی ناصر محمد بوٹا و اہلیہ مقبال پورا میرے ساتھ با اجازت مرید قاری محمد اسد صاحب هو الله الذي
جو دلوں کے دل خوب جانتا ہے لاکھوں درود محمد مصطفیٰ محمد مجتبیٰ سرور انبیاء تاجدار مدینہ راحت قلب و سینہ پر جس کے لیے پوری کائنات تخلیق کی گئی معزز محترم سامعین و ناظرین میں حاجی اختر نامسر کی طرف سے السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ بہت مہربانی پروکار اور رونق وجدانی روحانی ولول انگیز میلہ اور اس سے مقدس حضور بابا جی سرکار بابا جی سرکار تو لے کے سلطان ولایت امیر ایک ندی پاک بارگاہ تک نظر عقیدت پیش کرنے واسطے میں دو یا تین منٹ زم دینا چاہنا تلے تے سرکار دا حکم ہے من لام یشکر الناس لام یشکر اللہ جڑا لوکاں دا شکریہ ادا نہیں کر سکتا وہ اللہ دا کس طرح شکریہ ادا کر سکتا ہے انتہائی مشکور مرحوم راجہ عبدالغنی صاحب اور ان کی اولاد کا اللہ نے نور اسلام عطا فرمائے اور ولایت کی معرفت عطا کرے اور اج دا میلا میری سوچ اور میری فکر صرف بابا جی سرکار واسطے نہیں کیونکہ رجب ہے اور ایک میڑا مکہ کی سرزمین تے سجیا مکہ کی سرزمین تے سردار مکہ حضرت عبد المطلب بادشاہ دا سید سردار پتر جس طرح راجہ خانہ کا اعلان ہوا ہے ویسے مکوار اتنے سمے سے یہاں کیا کہ باقی حضرت ابو طالب بادشاہ بنا ویسے فتحا رئیس فتحا مکہ شری سرزمین دا بادشاہ انہاں نے اللہ نے ایک بیٹا عطا کیتا اس میں گرامی ہے حضرت علی بادشاہ 13 رجب نے کیونکہ رجب گزرے ہے رجب بھی ہوگئے تو میڑا بھی ہوگئے تو حضرت علی بادشاہ دا جشن دا ذکر نہ ہوگئے کہ ممکن ہی نہیں کیا بات ہے سبحان اللہ جشن امیر کرا سلطان ملیا تری تائے درد تو ہو رہے مکہ دی سرزمین تے تفصیل کا ٹائم ہے ہی نہیں کائنات کا بادشاہ مکہ دے مطاف تے دو طواف کرتے نے علی بادشاہ دی امی ای ٹائم ہی لاؤں چلتے ہیں پیا اثر رہا جناب حضرت فاطمہ بنت قاسم نے طواف کعبہ شروع فرمایا چوتھا چکر آئی تائیدار ولایت ظہور کا وقت قریب آ گیا اے لوگ نے ظہور فرمان والے علی بادشاہ دی بےشت ہوئی ہے علی بادشاہ دا ظہور ہویا ہے علی بادشاہ دا اتیان تے آمد تے مجیت ہے دیوارے کا بعد شک ہوئی حضرت فاطمہ بنت قاسم پہ نظر چلے گئے بی بی دی جتی تے قرآن سلام دو دن اور دو راتاں گزر گئیاں 15 رجب میں رحمت للعالمین دی پاک ذات کعبہ شریف چابی لے کے کعبے پہنچے کعبے کا دروازہ کھول کے اندر قدم رکھ کے رسول کا پہلا جملہ امی جان میں حیران ہو گیا پہلا لفظ سن لیا کعبے کے اندر آ کے یا رسول اللہ کی میں فرما رہے ہو فرمایا ساری کائنات دی عزت میری پیر دی جتی تھلے نے اور جس بی بی نے میں ماں کر کے بلاوا وہ میرے سر دا تاج ہے
رحمت للعالمین نے کعبۃ اندر کھلو کے حضرت فاطمہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا تے فوراً فرماتے ہیں میرا بھائی میں ملان دیو دروازے نال رسول کلاتی صاحب اور دیوار نال ملکہ کنا دوویں شخصیات چلے جسے پہنچنا تھی چوک کعبہ تے کعبہ دے بالکل سینٹر تے حضرت فاطمہ بنت اسد نے اپنی پاک پاکیزہ تیری تو اپنا پاکیزہ پتر رسول کریم رحمت للعالمین دی پاک ہتھ لی رکھ چھڑیا لو میں سب تے میں کوئی کچھ کرنا پاک علی پاک ماں دی پاک ہتھ لی تو پاک جگہ تے پاک رسول دی پاک ہتھ لی تے اس طرح پہنچے جس طرح قرآن ویکھ کے پہنچے رحمت للعالمین نے علی تاجدار دا مطلب کی پیشانی فقبل على جبهته علی تاجدار دی پیشانی تے بوسہ دتا اور الوداع کہتا ہے لکھتا کہ نہیں فقبل بین عینیہ ہے اکھاں دے درمیان موجود تھا ایک اس طرح کافی لطفی رسول معظم رحمت للعالمین نے علی بادشاہ سے اس پیشانی پر بوسہ دتا سلطان ولایت نے کہا کھولیا اس تو پہلے کہ میں کہنے لگے چلاوا میں حیران ہو گیا یا رسول اللہ کائنات چ کوئی بچہ آوے بکوال ہوئے کھاریاں ہوئے لالا موسا کوئی رات ہوئے مکہ یا مدینہ ہوئے سن فرما دے بچے لو آؤ پاک صاف کر کے کنج اذان رکھا موت واجہ ہو سکتی ہے سردار یہ بیت اللہ شریف ہے تسی شریعت بانی ہو حکم خود فرما دے لو آؤ کعبہ دے اندر نلکا لگیا کوئی نہیں کڑا پانی دا ہے کوئی نہیں نگرانی بیٹھی کوئی نہیں بچے لو آیا کسے نہیں جواب رسالت کچھ حیا کری میں محمد پیتا نہیں چمتا جڑے جمن تے نپاک ہون تے جس نو ہور ہوتے نے تے جہان محمد نبی آ کے چومے او ہور سلطان ولایت دا لین پاک کھولے میں حیران ہوں سلطان ولایت علی تاجدار ولیاں دے بادشاہ ہو اے بابا جی سرکار تو لے کے جتنے کائنات چ بابے موجود نے اے سلطان باو نے بابے ہور بابے فرید شتگار تگاہ ہو گئے کوٹ بٹھن والا تاجدار بابا ہوئے توسے والا بابا ہوئے یا سید پاک والا بابا ہوئے شاہ عبد الطیف ہوئے یا کلیت کا بادشاہ ہوئے سارے بابے ایک پاسے علی بادشاہ تیری جتی ایک پاسے کائنات کا بادشاہ تو یہ کتنا نے کیوں نہیں کھولیا جواب ولایت اگر میں کل کی کھولدا تو تسا مولویاں تک میں کرنا ہی علی دی پہلے نظر لات تے پئی ہے منات تے پئی ہے غصہ تے پئی ہے حبت تے پئی ہے تو میں ولیاں دا بادشاہ میری منشا ہی اب علی دی ہوئے چہرہ محمد ہوئے سبحان اللہ سبحان اللہ سرکار محمد رحمت للعالمین ہے 33 سال دی عمر ہے 33 سال دے بڑے بادشاہ ڈھائی دن دے نکے بادشاہ دی استقبال کیتا اج دا دن اے رجب دی چیز ہے ایک میلا اسی بنا رہے ہیں بکوال دی سرزمین تے تے بانیان نے راجہ صاحبان اور باقی سارے شرکا معزز مہمان کشتی کرنے والے پہلوان صاحبان کبڈی کھیلنے والے کبڈر گھوڑ سوار قوال سننے والے سامعین ناظرین اسی سارے سے مل رہا اس کا ایک میلا ہوا مکہ دی سرزمین تے میں مکے دے میلے اشارہ کرنا پیا 15 رجب رسول معظم رحمت للعالمین دی پاک ہتھیلی علی بادشاہ دی کعبۃ المبارکہ قدم رکھیا اور رسول کائنات کا قدم زمین تے نہیں آ رہا خوشی دی وجہ تو جشن دی وجہ تو میلے دی وجہ تو بلا ہوئے حضرت فاطمہ بنت صدا فرمانے بیٹا محمد اج کہن دی خوشی ہے سکون نہ نہیں چل رہا ہے بادشاہ مسکرا کے فرمانے نے امی جان اج دا میڑا اج دا جشن تے مکہ دیاں گلیاں میں تے تو کلے نہیں 70,000 ملائکہ علی دے ظہور دی مبارک دین آ رہے ہیں 70,000 ملائکہ یہ دا مطلب ہے اے میلے گھوڑ سواریاں جشن ڈول یہ پاک سوں دے خلافہ دی سلطنت چلدی آ رہی ہے رحمت للعالمین نے جشن منائے جب بادشاہ دی اپنی شادی ہوئی تو علماء کا اپنا مزاج ہوتا ہے کئی دے ڈول مار کے تے میں تے گل وچ جا کے ہوناں جو ملکہ تو نرم نے شادی میں پاک رسول دی وقتوں کا تے تفوق ڈھول مارے گئے نوئے تے دبایا ہوٹ دبا کیتے گئے جشن دا اپنا سلام ہوتا ہے اے مرد دی شان ہے علی جا بادشاہ خلا کے اندازی پیغمبر خود اشارہ فرماتے ہیں لا فتح الا علی
لاہ صاحب ہے یا ذوالفقار اگر مرد ہے اس کا نام تو جناب علی پاس آئے تو جناب مردان برطانوی کا اظہار کرتا ہے علی کا نوکر بھی کرتا ہے یہ علی بادشاہ کے نوکر کا حوصلہ ہوتا ہے جس مزاج کے گھر میں فتح کر کے آؤں شجاع بہادری دلیری مردانہ بار اس سفتہ نے حضرت علی بادشاہ دیا آج کا میرا میں کبھی کچھ کرنا پیا آج کا میرا سارے صاحبان مبارک ہو گئی بالخصوص بھائی خالد رن بھائی افتخار رن بھائی زید بھائی ذوالفقار اللہ انہوں سارے سلامت رکھے انج کے سماں پیدا ہوں میرا خوشیوں کا سماں اور تھوڑا اور میرا سارے اتنے آنا اللہ قبول فرمائے اور زیادہ وقت خیریت نہ گزرے اللہ کمل حاکمی یہ خوشیاں سارا اڈانیاں نصیب کرے اس تو بڑی خوشی کہڑی ہوتی کسی بلی کے قدم چ بہ کے تو جشن منانے اظہار کرنا عقیدت والا یہ ساڈے تو نہیں شروع ہے رسول نے کہنا تو چلتا ہے رحمت للعالمین بنا لین کا صدقہ حسنین دی جٹی دی خیرات اللہ تعالی العالمین سن سارے خوشیاں ڈھان توفیق کرے اللہ اس جگہ آباد رکھے اللہ سارے رنگ لائے مالک الملک سارے ملک دی بات فرمائے احق العالمین ہر برے وقت تو بچا کر کے وما علینا الا البلاغ پنجاب دا گہ پنجاب دا کھیل کبڈی دا کھیل گھوڑا نا جناب یہ گھوڑے والا کھیل پتھر دا کھاڑا یہ رنگا رنگ پروگرام یہ سارے پنجاب پاکستان کے ثقافتی میلے اور یہ ولیاں دے درباراں دے اُتے ہمیشہ سجدے رہندے نے انشاءاللہ جڑے میرے دو ساتھی شوق رکھتے ہو 29 تاریخ نوں کبڈی دا کانٹے دا اج وی ویکھنا ہے یہ دے وچ میرے کول او میرا لاڈلا ہے میرا سٹوڈنٹ بھی ہے منڈی بہو دین کالج تو جدا نام ہے آصف پٹھان آل معروف گڈو پٹھان لیکن بابا جی سفید خان دی میلے اپنی ٹیم لے کے دسو میں آ سکتا سی میں کہا نہیں پتر گلتے ہیں گھر پہنچ گئی لیکن انہیں آخیا میں حاضری دے کے اپنا فرض سمجھے تو راجا افتخار صاحب نے حکم کی تعمیل کی چوری شپال نے حکم کی تعمیل کی اللہ کے فضل و کرم دا راجا خالد صاحب نے حکم کی تعمیل کی ٹیم لے کے داخل ہو گئے اور میرے ڈیرے سے سب پہلا راجا افتخار صاحب نے ڈیرے سے بابا جی جان لاٹنا رہتا نہیں وہ ڈیرے سے سب پہلے اور ٹیم لے کے دوڑی داخل ہے ان شاء اللہ تھوڑی دیر بعد اپنا اپنا روایتی کھیل پیش کر لیں گے ہاں جی اے پتھر والے بھی میرے کو نال صاحب گھوڑے والا اگر کوئی سنگی ساتھی ہے جڑے آؤ بعد وچ نہیں آکھنا کہ مینوں ٹائم نہیں ملیا پاکستانی نے ڈھیر مسلمانوں کی جان بچائی اپنا نظرانہ پیش کر نال اُہدے بیٹے نے طلحہ رفیع ٹھیک ہے جی چھ بندے تیرے شہید ہوئے ہال تین تو لاپتا نے کہ باقی مسلمان دنیا کے کسی کونے چ بھی ہوئے وہ بھائی بھائی ہے قرآن کی نس بند کرنی پی ہے اللہ کے ذات پاک انہوں شہیدوں بھی تمام شہیدان رب کعبہ کروٹ کروٹ جنت ہے وہ سارے کو تاج نہیں وہ تو ڈائریکٹ گئے وہ سدھے گئے بڑی مہربانی تشریف لے آؤ راجا کوسر راجا نسر یہ میری بڑی بخانے کی سن پلوان جی پتھر والے بھی آؤ گھوڑے والے بھی آؤ کوئی جڑا ہے پھر یہ نہیں آنکھنا من پہن نہیں ملے بہت مہربانی شہر پہلوان شہر ہے
خضر یاد ہے گل سنو سجنا میری انتظامیہ کمیٹی ہے جڑایا براٹ والا شکر گزار